نیچے گرانا چاہتا ہے. بھائی بھائی میں بھی یہی رویہ ہے. آپ لوگوں سے بہت زیادہ تو بات نہیں کر سکتا, وقت بہت کم ہے. اس وقت میں یہ آپ سے یہی اپیل کروں گا کہ ہمیں, ہم انسان ایک دوسری انسان کی عزت کرنی چاہیے, ایک دوسرے سے محبت کرنی چاہیے. اور یہی پیغام ہمارے سیدنا حضرت شیخ سید احمد الکبیر رفاعی رضی اللہ تعالیٰ بھی یہی پیغام ہم کو دیتے ہیں. بہرحال میں آپ لوگوں کا بہت بہت شکر گزار ہوں کہ دور دراز سے آپ لوگ آئے, حضرت آئے ہیں, یہ یو کے سے آئے ہیں, حضرت آئے ہیں بیجاپور کرناٹک سے آئے ہیں, اور بہت سے لوگ بہت دور دور سے آئے ہیں. سب کا میں تہے دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. اور اس وقت میں محسوس کر رہا ہوں دکھ, درد, افسوس, رنج, یہ محسوس کر رہا ہوں میں. وہ کس لیے؟ اس لیے کہ آج کی محفل میں دو ہستیاں نہیں ہیں, وہ اللہ کو پیارے ہو گئے ہیں, جس کا افسوس مجھے بہت ہو رہا ہے, لیکن کر کچھ بھی نہیں سکتے. موقع عرس کا ہے, عرس کے تمام ارکان تو ادا کرنے پڑتے ہیں. ایک تو ہمارے بہت ہی چہیتے ماننے والے اور ہمیشہ میرے ساتھ رہنے والے ایک دوست کی طرح, ایک پیر اور خلیفہ کی طرح, ایک پیر اور مرید کی طرح ایک ساتھ رہنے والے وہ ہمارے حضرت نسیم الحق مولوی صاحب, جن کا انتقال ہو چکا ہے. بہت لوگ جانتے ہیں ان کو, تو بہت افسوس ہے کہ آج اس عرس میں وہ میرے ساتھ نہیں ہیں. اس کا ایک افسوس ہے. دوسرا افسوس یہ ہے کہ ایک حضرت کی چاہنے والی, بہت چاہنے والی, جب سے مرید بنی ہے تب سے ایک عرس نہیں چھوڑا یہاں پر, ایک عرس نہیں چھوڑا, ایک عرس نہیں چھوڑا جب سے مرید بنی ہے. کم سے کم 20 سال سے مرید بنی ہوئی ہے وہ, ایک عرس نہیں چھوڑا. وہ بہت لوگ جانتے ہیں اس کو, بہت لوگ جانتے ہیں. ہماری رشیدہ آپا جو بمبئی میں رہتی تھیں, وہ بہت چاہنے والی تھی حضرت کے. اس کا ایک افسوس ہے, وہ ابھی میری آنکھوں کے سامنے گھومتی ہے. حضرت مولانا مولوی صاحب وہ بھی میری آنکھوں میں گھومتے ہیں, لگ ایسا رہا ہے کہ وہ میں آئی بیٹھے ہوئے ہیں. بہت افسوس ہوا. بہرحال افسوس سے تو کچھ ہوتا نہیں ہے, وقت دنیا کا ایسا ہی گزرتا جاتا ہے, گزرتا جاتا ہے. اور وقت ایسا مرہم ہے جو ہر چیز کو بھلا دیتا ہے, لیکن مجھے لگتا ہے کہ یہ چیزیں میں نہیں بھول پاؤں گا. بہرحال آپ لوگوں کا بہت بہت شکر گزار ہوں, اور خاص طور پر بڑودا کے کمشنر صاحب, پولیس کمشنر صاحب اور پولیس ڈپارٹمنٹ, ان کا بھی بہت بہت شکر گزار ادا کرتا ہوں میں, شکر گزار ہوں میں ان کا کہ وہ لوگوں نے, پولیس کھاتے نے
کل جو بہت بڑا جلوس تھا سندل کا اس میں بہت محنت کی انہوں نے بہت محنت کی اور خود کمیشنر صاحب نے میری بگی پر آ کر میرا ہاتھ پکڑ کر انہوں نے نیچے اتارا مجھے میں کمیشنر صاحب کو سلام کرتا ہوں کہ ایسے موقع پر ایسے ماحول میں انہوں نے ہمارا ساتھ دیا ان کا بہت بہت شکر گزار ہوں اور آپ لوگوں کا بھی بہت بہت شکر گزار ہوں کہ آپ دور دراز سے یہاں آئے بہرحال اللہ ہماری ایمان کی سلامتی عطا فرمائے جان و مال کی سلامتی عطا فرمائے یہی میں چاہوں گا اور یہ ہزاروں سال عرس جو ہوتے رہیں یہاں پر آپ لوگ تشریف لاتے رہیں آپ کے بعد آپ کی اولاد بھی تشریف لائے شکریہ بہت بہت شکریہ خدا حافظ الفاتحة إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد مبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم عليه وسلم
صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم سيدي سيدنا شافعي روز جزاء محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على عرش بری متقا محمد یا رب صلی علیہ وسلم اللهم صلی مخزن فضل و عطا محمد یا رب صلی علیہ وسلم اللهم صلی علی شاہنشاہ دوسرا محمد یا رب صلی علیہ وسلم اللهم صلی علی مالک شاہ و گدا محمد یا رب صلی علیہ وسلم بندے رحمہ فدا محمد یا رب صلی علیہ وسلم اللہ
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على بلی مورا والے اپنا کلام پیش کریں گے حبیب سرکار دو عالم کا ہے وہ چاہنے والے اللہ انداز میرے پیر کا ہے سب سے نرالا اللهم صل وسلم وبارك عليه ہندو ہو یا مسلمان ہے یا سکھ عیسائی سب کو پلاتے ہیں محبت کا پیالا اللهم صل وسلم وبارك عليه حبیب پور نور ہے پور کیف ہے سندر ہے میرا پیر سچ کہہ دوں مقدر کا سکندر ہے میرا پیر اللهم صل وسلم وبارك عليه حبیب میرے پیر کے چہرے میں سرکار نظر آتے ہیں اللهم صل وسلم وبارك عليه میرے پیر کا کرم ہے میرے پیر کا کرم ہے میرے پیر کا مجھ کو عطا ہوا ہے میں کیا بتاؤں کیا کیا مجھ کو عطا ہوا ہے مانگے سے بھی زیادہ مجھ کو عطا ہوا ہے مانگے سے بھی زیادہ مجھ کو عطا ہوا ہے چھو کر قطرے کو ہمارے لیے دریا بنا دیا ہے
چھو کر قطرے کو ہمارے لیے دریا بنا دیا ہے ہم سب کو اپنے در کا کلندر بنا دیا ہے چھو کر قطرے کو ہمارے لیے دریا بنا دیا ہے ہم سب کو اپنے در کا کلندر بنا دیا ہے بڑودا والو قربان جاؤ پیر سید فخر الدین رفاعی پر بڑودا والو قربان جاؤ پیر سید فخر الدین رفاعی پر سورت سے آ کر بڑودا کو رفاعی مسکن بنا دیا ہے سورت سے آ کر بڑودا کو رفاعی مسکن بنا دیا ہے اب عمر بر نہیں ہے کچھ مانگنے کی حاجت اب عمر بر نہیں ہے کچھ مانگنے کی حاجت رحمت کا وہ خزانہ رحمت کا وہ خزانہ مجھ کو عطا ہوا ہے میرے پیر کا کرم ہے میرے پیر کا کرم ہے میرے پیر کا کرم ہے سویا نصیب میرا بے باغ ہو گیا ہے دیوان میرے دل کا گل ہو گیا ہے سویا نصیب میرا بے باغ ہو گیا ہے نصیب میرا بے باغ ہو گیا ہے دیوان میرے دل کا گلزار ہو گیا ہے دیوان میرے دل کا گلزار ہو گیا ہے جب یاد کر لیا ہے تو روبرو ہوئے ہیں جب یاد کر لیا ہے تو روبرو ہوئے ہیں جب یاد کر لیا ہے تو روبرو ہوئے ہیں جب بھی یاد تصور جب بھی یاد تصور دیدار ہو گیا ہے میرے پیر کا کرم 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 ہے میں خوب جانتا ہوں اوقات میری کیا ہے میں خوب جانتا ہوں اوقات میری کیا ہے اوقات سے بھی بڑھ کر مجھ کو عطا کیا ہے اوقات سے بھی بڑھ کر مجھ کو عطا کیا ہے میں خوب جانتا ہوں اوقات میری کیا ہے میں خوب جانتا ہوں اوقات میری کیا ہے اوقات سے بھی بڑھ کر مجھ کو عطا کیا ہے اوقات سے بھی بڑھ کر مجھ کو عطا کیا ہے اب کیا مجھے ضرورت کچھ اور مانگنے کی اب کیا مجھے ضرورت کچھ اور مانگنے کی اب کیا مجھے ضرورت کچھ اور مانگنے کی دولت کے دو جہاں سے دولت کے دو جہاں سے دامن میرا بھرا ہے میرے پیر کا کرم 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 ہے پیر کا کرم ہے میرے پیر کا کرم ہے قطرے کو ایک نظر سے دریا بنا دیا ہے قطرے کو ایک نظر سے قطرا بنا دیا ہے ذرا ٹکر کے سایہ ہیرا بنا دیا ہے ذرا ٹکر کے سایہ ہیرا بنا دیا ہے قطرے کو ایک نظر سے دریا بنا دیا ہے قطرے کو ایک نظر سے دریا بنا دیا ہے ذرا ٹکر کے سایہ صدقے عطا کیا ہے ذرا ٹکر کے سایہ ہیرا بنا دیا ہے صدقے میں اس عطا کے قربان اس کرم پہ صدقے میں اس عطا کے قربان اس کرم پہ صدقے میں اس عطا کے قربان اس کرم پہ اپنا بنا کے مجھ کو اپنا بنا کے مجھ کو کیا کیا بنا دیا ہے میرے پیر کا کرم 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 ہے مستقل ہے میرا پھر جینا یا پیر رفاعی یا میر لیا اب تم ہی کہو میں جاؤں کہاں یا پیر رفاعی یا میر لیا مستقل ہے میرا پھر جینا یا پیر رفاعی یا میر لیا
اب تم ہی کہو میں جاؤں کہاں یا پیر رفائی امیر میاں یہ ساغر مینا اور یہ گھٹا رہ رہ کے مجھے بہکاتے ہیں یہ ساغر مینا اور یہ گھٹا رہ رہ کے مجھے بہکاتے ہیں گھٹ رات کی زد میں ہے رات کی زد میں ہے ایوا یا پیر رفائی امیر میاں مشکل ہے میرا پھر جینا یہاں یا پیر رفائی امیر میاں اب تم ہی کہو میں جاؤں کہاں یا پیر رفائی امیر میاں او لطاف کرم کا ہلکا سا بس ایک اشارہ بس ایک اشارہ ہو جائے بھر جائے ابھی خالی داما بھر جائے ابھی خالی داما یا پیر رفائی امیر میاں مشکل ہے میرا پھر جینا یہاں یا پیر رفائی امیر میاں اب تم ہی کہو میں جاؤں کہاں یا پیر رفائی امیر میاں شکستہ حالت ہے پٹیوار بھی ٹوٹے ٹوٹے کسی کو شکستہ حالت ہے پٹیوار بھی ٹوٹے ٹوٹے ہیں ہر سمت بیانک ہے ٹوفا ہر سمت بیانک ہے ٹوفا یا پیر رفائی امیر میاں مشکل ہے میرا پھر جینا یہاں یا پیر رفائی امیر میاں اب تم ہی کہو میں جاؤں کہاں یا پیر رفائی امیر میاں تو جب نام تمہارا لیتا ہو راحت کا مقام جاتا ہے جب نام تمہارا لیتا ہو راحت کا مقام جاتا ہے مشکل آسا ہوتی ہے ہر ایک مشکل آسا یا پیر رفائی امیر میاں مشکل ہے میرا پھر جینا یہاں یا پیر رفائی امیر میاں اب تم ہی کہو میں جاؤں کہاں یا پیر رفائی امیر میاں تو کچھ ہے تو تمنا اتنی ہے نکلے تو میرا دم یوں میرا دم یوں نکلے ہو نام محمد ورد زبا ہو نام محمد ورد زبا یا پیر رفائی امیر میاں مشکل ہے میرا پھر جینا یہاں یا پیر رفائی امیر میاں اب تم ہی کہو میں جاؤں کہاں یا پیر رفائی امیر میاں چوکھٹ پہ بلا لیجئے ورنہ ہے درد کے دل میں یہ ارماں چوکھٹ پہ بلا لیجئے ورنہ ہے دیوا طرف کر اپنی جا ہے دیوا طرف کر اپنی جا یا پیر رفائی امیر میاں مشکل ہے میرا پھر جینا یہاں یا پیر رفائی امیر میاں اب تم ہی کہو میں جاؤں کہاں یا پیر رفائی امیر میاں جب نام تمہارا لیتا ہوں راحت کا مقام تمہارا لیتا ہوں راحت کا مقام جاتا ہے جب نام تمہارا لیتا ہوں راحت کا مقام جاتا ہے ہوتی مشکل آسا ہوتی ہے ہر ایک مشکل آسا یا پیر رفائی امیر میاں مشکل ہے میرا پھر جینا یہاں یا پیر رفائی امیر میاں اب تم ہی کہو
कबीर है वो मेरा पीर है रोशन जमीर है बगदाद वाला दुल्ला सबका दस्तगीर है पीरों का पीर है वलियों में आला है वो पंजे तन वाला है वो वलियों में आला है वो पंजे तन वाला है वो उसकी तो शान जुदा है सबसे निराला है वो उसकी तो शान जुदा है सबसे निराला है वो वलियों में आला है वो पंजे तन वाला है वो वलियों में आला है वो पंजे तन वाला है वो उसकी तो शान जुदा है सबसे निराला है वो उसकी तो शान जुदा है सबसे निराला है वो जाने वो हाल दिल का जाने वो हाल दिल का रोशन जमीर है पीरों का पीर है वो मेरा पीर है रोशन जमीर है बगदाद वाला दुल्ला सबका दस्तगीर है पीरों का पीर है दानी दाता मुश्किल में काम आता ऐसा है दानी दाता मुश्किल में काम आता डिग्री बनाने वाला मुर्दे चिल्लाने वाला डिग्री बनाने वाला मुर्दे चिल्लाने वाला ऐसा है दानी दाता मुश्किल में काम आता ऐसा है दानी दाता मुश्किल में काम आता डिग्री बनाने वाला मुर्दे चिल्लाने वाला डिग्री बनाने वाला मुर्दे चिल्लाने वाला कमली वाले का प्यारा कमली वाले का प्यारा माँ है मुनीर है पीरों का पीर है वो मेरा पीर है रोशन जमीर है बगदाद वाला दुल्ला सबका दस्तगीर है पीरों का पीर है अल्लाह रे फैज़ आप दस्तगीर का सबका जहान बच्चा है पीराने पीर का पीरों का पीर है वो मेरा पीर है रोशन जमीर है बगदाद वाला दुल्ला सबका दस्तगीर है पीरों का पीर है नबी के नूर से पुरनूर उनका सीना है नबी के नूर से पुरनूर उनका सीना है इसीलिए उन्हें रोशन जमीर कहते हैं इसीलिए उन्हें रोशन जमीर कहते हैं नबी के नूर से पुरनूर उनका सीना है नबी के नूर से पुरनूर उनका सीना है इसीलिए उन्हें रोशन जमीर कहते हैं इसीलिए उन्हें रोशन जमीर कहते हैं गुलाम गौस है आजाद कर दिया तुझको गुलाम गौस ने आजाद कर दिया तुझको गुलाम गौस है आजाद कर दिया तुझको मुझसे कब्रा में ये मुनकर नकीर कहते हैं पीरों का पीर है वो मेरा पीर है रोशन जमीर है बगदाद वाला दुल्ला सबका दस्तगीर है पीरों का पीर है मैं कादरी हूँ शुक्र है रब्बे कदीर का दामन है मेरे हाथ में पीरा ने पीर का पीरों का पीर है वो मेरा पीर है रोशन जमीर है बगदाद वाला दुल्ला सबका दस्तगीर है पीरों का पीर है घबराना कपड़े पहने आया है दर पे रहने घबराना कपड़े पहने आया है दर पे रहने दो गज जमीन दे दो अपना गुलाम कह दो दो गज जमीन दे दो अपना गुलाम कह दो घबराना कपड़े पहने आया है दर पे रहने घबराना कपड़े पहने आया है दर पे रहने दो गज जमीन दे दो अपना गुलाम कह दो दो गज जमीन दे दो अपना गुलाम कह दो हमने सुना है जन्नत हमने सुना है जन्नत आपकी जागीर है पीरों का पीर है वो मेरा पीर है रोशन जमीर है बगदाद वाला दुल्ला सबका दस्तगीर है पीरों का पीर है मांगो ताज शाही ना मांगो ना मैं हुकूमत मांगो ताज शाही ना मांगो मांगो तो किसके दर से तेरा फकीर होके मांगो तो किसके दर से तेरा फकीर होके ना मैं हुकूमत मांगो ताज शाही ना मांगो ना मैं हुकूमत मांगो ताज शाही ना मांगो मांगो तो किसके दर से तेरा फकीर होके मांगो तो किसके दर से तेरा फकीर होके वो सखावत तेरी वो सखावत तेरी सबसे बेनजीर है पीरों का पीर है वो मेरा पीर है रोशन जमीर है बगदाद वाला दुल्ला सबका दस्तगीर है पीरों का पीर है अल्लाह रे फैज़ आप दस्तगीर
شان بچتا ہے پیرانے پیر کا پیروں کا پیر ہے وہ میرا پیر ہے روشن زمین ہے بغداد والا دلہ سب کا دستگیر ہے پیروں کا پیر ہے محبوب سبحانی ہے قندیل نورانی ہے محبوب سبحانی ہے قندیل نورانی ہے آقا کے پیارے مولا علی کے تارے وہ ہے آقا کے پیارے مولا علی کے تارے محبوب سبحانی ہے قندیل نورانی ہے محبوب سبحانی ہے قندیل نورانی ہے وہ ہے آقا کے پیارے مولا علی کے تارے وہ ہے آقا کے پیارے مولا علی کے تارے دلبر زہرا کا ذلے دلبر زہرا کا ذلے صبر و صبیر ہے پیروں کا پیر ہے وہ میرا پیر ہے روشن ضمیر ہے بغداد والا دلہ سب کا دستگیر ہے پیروں کا پیر ہے میں قادری ہوں شکر ہے رب قدیر کا دامن ہے میرے ہاتھ میں پیرانے پیر کا پیروں کا پیر ہے وہ میرا پیر ہے دستگیر ہے پیروں کا پیر ہے علی کے لال سے ہے سلسلہ رفائی کا علی کے گھر سے ملے گا پتہ رفائی کا علی کے لال سے ہے سلسلہ رفائی کا علی کے گھر سے ملے گا پتہ رفائی رکیے رکیے ولساڑی جھاپا والے تیار رکیے ادھر ہی کھڑے رہیے پہلے رک جائیے ادھر ولساڑی جھاپا والے ادھر ہی رکیں گے پہلے آئیے ولساڑی جھاپا والے ولساڑی جھاپا ولساڑی والا جلدی جلدی آئیے اور خاموش رہے شور نہ کرے ولساڑی جھاپا محفل خانے میں جو لوگ بیٹھے وہ آواز نہ کرے بالکل شور نہ کرے محفل خانے میں جو بیٹھے وہ شور نہ کرے ادب کا خیال رکھے مجلس میں حاضری سب بیٹھو بہت مؤدب مجلس میں حاضری سب بیٹھو بہت مؤدب مذکور اس جگہ اب احمد کبیر کا ہے مذکور اس جگہ اب احمد کبیر کا ہے راتیب آج حضرت احمد کبیر کا ہے راتیب آج حضرت احمد کبیر کا ہے ولساڑی جھاپا کے بعد سورت والے تیار رہیں گے ولساڑی جھاپا کے بعد سورت
हेलो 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 ادب کا خیال رکھیں برائے مہربانی ادب کا خیال رکھیں مجھے آپ نے بلایا یہ کرم نہیں تو کیا مرتبہ بڑھایا
المدد يا بير المدد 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 يا بير
المدد يا بير المدد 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 يا بير هي دام كرنا حزيك جالي سيدي احمد كبير دام كرنا حزيك جالي سيدي احمد كبير واسكو مي دز والي سيدي احمد كبير المدد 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 يا بير المدد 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 يا بير هي مير هادي مير سلور مير بير مير هادي مير سلور مير بير يار باي يار باي سيدي حماد بير المدد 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 يا بير المدد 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 يا بير جيس كيك تلهدي هوي الله كي تلمار هي جيس كيك تلهدي هوي الله كي تلمار هي ترجمة
अपने मुर्शिद पे जापा वाले आराम से जाए, कोई मुसाफा करने आगे नहीं आएगा, मुसाफा करने कोई भी आगे नहीं आएगा। वलसाड़ी जापा वाले आराम से शोर ना करे, वलसाड़ी जापा शोर ना करे, खामोशी के साथ बाहर निकले। वलसाड़ी जापा वाले आपसे रिक्वेस्ट है, शोर ना करे, खामोशी से बाहर निकले। सूरत, हाँ सूरत, सूरत वाले, सूरत का जुमरा, सूरत वाले, सूरत के बाद पारडी धमनी झापा, सूरत के बाद पारडी धमनी झापा वाले महफिल खाने में आके तैयार रहे। सूरत वाले अपना कलाम शुरू करें, सूरत वाले बागे सहारा नहीं है
مجلس میں رفائی پیر کی مجلس میں رفائی پیر کی مجلس میں فلک پر زور ہوتا ہے قطب تارا چمکتا ہے خدا کا نور برستا ہے رفائی پیر کی مجلس میں Yeah.
سے ملے کر دے آنکھوں میں سبا دل میں گھر کر آبادی سی کاشتا دل کر دے اشتركوا
والوں سے ریکویسٹ ہے کہ بغیر شور کیے باہر نکلے آواز نہ کرے مسافہ کرنے کوئی بھی آگے نہ بڑھے گا مسافہ کرنے کے لیے کوئی آگے نہ آئے اطمینان کے ساتھ بغیر شور کیے باہر نکلے سورت والے سورت کے بعد پارڈی دمنی جھاپا پارڈی دمنی جھاپا ادھر سے سورت ادھر سے پارڈی دمنی جھاپا اس کے بعد پارڈی دمنی جھاپا کا زمرہ اپنا کلام پیش کرے گا پارڈی دمنی جھاپا کے بعد کولک والے تیار رہے کولک مجلس میں حاضری سب بیٹھو بہت مؤدب مجلس میں حاضری سب بیٹھو بہت مؤدب مذکور اس جگہ اب احمد کبیر کا ہے مذکور اس جگہ اب احمد کبیر کا ہے خود روح پاک حضرت شامل ہے باکرامت خود روح پاک حضرت شامل ہے باکرامت باعز و جاہ و شوکت جلسہ پیر کا ہے راتیب آج حضرت احمد کبیر کا ہے گونجتا ہر سو پائی آپ کا گونجتا
عبد القادر صلى الله سلطان عبد القادر صلى الله سلطان عبد القادر میرے مرشد میرے پیر ہووے سکرو سن ضمیر میرے مرشد میرے پیر ہووے سکرو سن ضمیر میرے مرشد میرے پیر ہووے سکرو سن ضمیر تم پہ قربا سارے پیر تم پہ قربا سارے پیر تم پہ قربا سارے پیر یا مٹا دل معصوم اللہ لا الہ الا اللہ صلى الله صلى الله صلى الله صلى الله صلى عبد القادر صلى الله صلى عبد القادر جس نے تمہارا نام لیا پیالا تمہارا جس نے پیا جس نے تمہارا نام لیا پیالا تمہارا جس نے پیا جس نے تمہارا نام لیا پیالا تمہارا جس نے پیا مر بھی گیا پھر بھی وہ جیا مر بھی گیا پھر بھی وہ جیا مر بھی گیا پھر بھی وہ جیا یا احمد کبیر معصوم اللہ لا الہ الا اللہ الا اللہ محمد یا رسول اللہ صلى الله سلطان عبد القادر صلى الله سلطان عبد القادر تم اولاد ہے در ہو جوڑا کے تم دلبر ہو تم اولاد ہے در ہو جوڑا کے تم دلبر ہو تم اولاد ہے در ہو جوڑا کے تم دلبر ہو ولیوں میں تم افضل ہو ولیوں میں تم افضل ہو ولیوں میں تم افضل ہو یا کبیر معصوم اللہ لا الہ الا اللہ الا اللہ محمد یا رسول اللہ صلی اللہ سلطان عبد القادر پر موجود الا اللہ پہلے نقطہ بعد اللہ پر موجود الا اللہ پہلا نقطہ بعد اللہ پر موجود الا اللہ پہلے نقطہ بعد اللہ یا پیر کمال الدین یا پیر کمال الدین یا پیر معین الدین یا پیر معین الدین یا پیر حساب الدین یا پیر حساب الدین یا پیر کمال الدین یا کبیر معصوم اللہ لا الہ الا اللہ الا اللہ محمد یا رسول اللہ صلی اللہ سلطان عبد القادر صلی اللہ سلطان عبد القادر صلی اللہ سلطان عبد القادر چلی چلی چمبے کی کلی نور بدن پہ نال گلی چلی چلی چمبے کی کلی نور بدن پہ نال گلی چلی چلی چمبے کی کلی نور بدن پہ نال گلی پیر ہمارے سچے ولی پیر ہمارے سچے ولی پیر ہمارے سچے ولی یا احمد کبیر معصوم اللہ لا الہ الا اللہ الا اللہ محمد یا رسول اللہ صلى الله سلطان عبد القادر صلى الله سلطان عبد القادر صلى الله سلطان عبد القادر بڑا رتبہ ہے مرشد کا بابے سرکار آوے گا روک دل دلو جا سے کہ عبد اللہ دلو جا سے وجہ اللہ دکھاوے گا
لوگ اٹھاوے گا را رتبا اے مرشد کا وہ سر کا ماوے گا کرو خدمت دلو جا سے کہ وجہ اللہ دکھاوے گا طریقہ لے پیغمبر سے چلا آیا اول سے میرے غم اثر دکھا دے تو کچھ اور بات ہوتی جو سہا مجھے بلا دے تو کچھ اور بات ہوتی ہوتی تو کچھ اور بات ہوتی میرے غم اثر دکھا دے تو کچھ اور بات ہوتی جو سہا مجھے بلا دے تو کچھ اور بات ہوتی سر ایج یوں تو اپنا ہے جھکا ہوا میں سر ایج یوں تو اپنا ہے جھکا ہوا میں در گوش در جھکا دے در گوش پر جھکا دے تو کچھ اور بات ہوتی میری غم اثر دکھا دے تو کچھ اور بات ہوتی جو سہا مجھے بلا دے تو کچھ اور بات ہوتی میری بے بسی کا عالم میں جہاں کو کیا دکھا ہو میری بے بسی کا عالم میں جہاں کو کیا دکھا ہو جو حضور دیکھ جاتے جو حضور دیکھ جاتے جو کچھ اور بات ہوتی میری غم اثر دکھا دے تو کچھ اور بات ہوتی جو سہا مجھے بلا دے تو کچھ اور بات ہوتی در گوش دیکھ آئے وہ ہے خود نصیب لیکن در گوش دیکھ آئے وہ ہے خود نصیب لیکن جو مجھا کے پھر نہ آتے جو مجھا کے پھر نہ آتے تو کچھ اور بات ہوتی میری غم اثر دکھا دے تو کچھ اور بات ہوتی جو سہا مجھے بلا دے تو کچھ اور بات ہوتی اے عراق کی قسمت کے بلا ان کا مسکن اے عراق کی قسمت کے بنا میرے دل میں گھر بنا دے میرے دل میں گھر بنا دے تو کچھ اور بات ہوتی میرے غم اثر دکھا دے تو کچھ اور بات ہوتی جو سہا مجھے بلا دے تو کچھ اور بات ہوتی اے نواز سے رپائی بخدا وگر نہ حضور بول جاتے جو حضور بول جاتے تو کچھ اور بات ہوتی میرے غم اثر دکھا دے تو کچھ اور بات ہوتی جو سہا مجھے بلا دے تو کچھ اور بات ہوتی بگ بگ سے پیارے نبی نے ولیوں میں سلطانی ولیوں میں سلطانی آپ کے دیوانوں کو بلا کیا ہوگی پریشانی کیا ہوگی پریشانی آپ کے دیوان آپ کے دیوانوں کو بلا کیا ہوگی پریشانی سید عبدل قادر جیلانی سید عبدل قادر جیلانی سید عبدل قادر
Just a call, just a call.
کولک والے اس کے بعد کولک کا زمرہ کلام پیش کریں گا لیکن کولک والے رکے پارڈلی جمنے جاپا والے ادھر سے نکلے جلدی جلدی نکلے شور نہ کرے کولک والے آ جاؤ کولک کے بعد چھوٹا ادھائی پور کولک کے بعد چھوٹا ادھائی پور محفل گانے میں تیار رہے یہ مجلس مقدس پیران پیر کی ہے دونوں جہاں کے سلطان احمد کبیر کی ہے جو ہے خدا کے دلبر اور وارث پیمبر کل اولیاء کے افسر اس دستگیر کی ہے یہ مجلس مقدس پیران پیر کی ہے کولک والے شروع کرے بسم اللہ کولک ہے جانشین یہ غوث الورا امیر میاں ہمارے حامی مشکل کشا امیر میاں فقیر دے تہ در پر صدا دا امیر میاں ہمیں درد
فقیر دے تیہ در پر فقیر دے تیہ در پر صدا امیر میاں اے جانشین مل کو اصل ورا امیر میاں ہمارے حامی مشکل کشا سرکار سپاہ سب پانے آئے ہیں کہ ان کی محفل ہے جس نے سجایا
محفل ہے جس نے سجائے انسان رفائی بڑھائی انسان رفائی بڑھائی انسان رفائی بڑھائی دیکھ ان کے ہی در کی دہائی دیکھ ان کے ہی در کی دہائی ضرب سینے پہ اپنے لگائی ضرب سینے پہ اپنے لگائی ضرب سینے پہ اپنے لگائی ہاتھوں میں کنجر لے کے سب ہاتھوں میں کنجر لے کے سب مستانے آئے یا کمال الدین سرکار دیوا سب پانے آئے یا کمال الدین سرکار دیوا سب پانے آئے رفائی کا ہم پر کرم ہو گیا یہ رفائی کا ہم پر کرم ہو گیا عاشقان نبی دین رہبر ملا عاشقان نبی دین رہبر ملا یہ رفائی کا ہم پر کرم ہو گیا عاشقان نبی دین رہبر ملا رہبر ملا رہبر ملا جن کے صدقے میں جن کے صدقے میں ہے میری سبحان اللہ سبحان اللہ میرے مرشد کا حسن و جمال سبحان اللہ سبحان اللہ نہیں ان کی ہے کوئی مثال سبحان اللہ سبحان اللہ خاندان رفائی میں دو پھول ہے خاندان رفائی میں دو پھول ہے کمال الدین تو سے جمال الدین ہے کمال الدین تو سے جمال الدین ہے خاندان رفائی میں دو پھول ہے سے کمال الدین تو سے جمال الدین ہے کمال الدین ہے کمال الدین ہے رب کا ہم پر رب کا ہم پر کرم ہو گیا سبحان اللہ سبحان اللہ میرے مرشد کا حسن و جمال سبحان اللہ سبحان اللہ نہیں ان کی ہے کوئی مثال سبحان اللہ سبحان اللہ اے بابا نیر کی تعریف کیا ہم کرے بابا نیر کی تعریف کیا ہم کرے ہم مریدوں کے وہ ہی نگہبان ہے ہم مریدوں کے وہ ہی نگہبان ہے اے بابا نیر کی تعریف کیا ہم کرے ہم مریدوں کے وہ ہی نگہبان ہے نگہبان ہے نگہبان ہے ان سے ہی تو ہماری پہچان سبحان اللہ سبحان اللہ میرے مرشد کا حسن و جمال سبحان اللہ سبحان اللہ نہیں ان کی ہے کوئی مثال سبحان اللہ سبحان اللہ پیر بغداد والے کی یہ شان ہے پیر بغداد والے کی یہ شان ہے سید احمد رفائی کی پہچان ہے سید احمد رفائی کی پہچان ہے پیر بغداد والے کی وہ شان ہے سید احمد رفائی کی پہچان ہے پہچان ہے پہچان ہے بے مثلوں میں بے مثلوں میں ہے بے مثال سبحان اللہ سبحان اللہ میرے مرشد کا حسن و جمال سبحان اللہ سبحان اللہ نہیں ان کی ہے کوئی مثال سبحان اللہ سبحان اللہ یا خدا یہ گھرانا تو آباد رکھ یا خدا یہ گھرانا تو آباد رکھ ان کے صدقے مریدوں کو اعزاز بخش ان کے صدقے مریدوں کو اعزاز بخش یا خدا یہ گھرانا تو آباد رکھ ان کے صدقے مریدوں کو اعزاز بخش اعزاز بخش کہتے ہیں ان کو سید نساء سبحان اللہ
سبحان اللہ سبحان اللہ یاری فائی بی نور والا ہے فرس سے عرش تک اجالا ہے یاری فائی بی نور والا ہے فرس سے عرش تک اجالا ہے عاشقی پیالی ہے اور نہ پیالا ہے کیا رفائی بنور والا
مصطفیٰ کی نظر نے پالا ہے کیا رفاہِ بنور والا ہے عرص سے عرص تک اجالا ہے وہ رفاہی کو خاک پہ جانے وہ رفاہی کو خاک پہ उदयपुर कोलक वाले इत्मीनान से बगैर शोर किए बाहर निकले छोटा उदयपुर के बाद दमन और दमन के बाद घोटाज ये मजलिस मुकद्दस दमन के बाद घोटाज वाले तैयार रहेंगे अभी उदयपुर छोटा उदयपुर अपना कलाम पेश करेगा छोटा उदयपुर के बाद दमन दमन के बाद घोटाज दमन के बाद घोटाज वाले अपने सब दफ वगैरह लेके महफिल खाने में तैयार रहे घोटाज वाले अपने हाथ जुमरा लेके महफिल खाने में तैयार रहे दमन के बाद आपका नंबर है छोटा उदयपुर वाले शुरू करें बिस्मिल्लाह हेलो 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 छोटा उदयपुर वाले शुरू करे करूं क्यों ना रक्ष नैयर करूं क्यों ना रक्ष नैयर मेरे खुश नसीब दिल पर करूं क्यों ना रक्ष नैयर मेरे खुश नसीब दिल पर इसे खान का बनाने मेरे पीर आ गए इसे खान का बनाने मेरे पीर आ गए مجھ پر بھی نظر اپنی مجھ پر بھی نظر اپنی کر دیجئے فقر دین مجھ پر بھی نظر اپنی کر دیجئے فقر دین توصیف بھی اس در کا ایک ادنا سوالی ہے توصیف بھی اس در کا ایک ادنا سوالی ہے یا میر میاں
चैन तुमसे करार तुमसे है जिंदगी की बहार तुमसे है जिंदगी की बहार तुमसे है क्या करूं مجھے پیار تم سے ہے یا میرے میاں لاج رکھنا کہ میں تمہارا ہوں لاج رکھنا کرنا تیری یاد کر کے رونا یہی ہے نماز میری یہی میری بندگی ہے غیر کے در پہ جاؤں کیوں دستے Show me.
سناتے رہیں گے ہم تم کو
No.
चलो मैं खाने
अभी घोटाज वाले आएंगे घोटाज रुको रुको घोटाज रुको जरा रुको घोटाज घोटाज के बाद हैदराबाद और दमन वाले सिर्फ लंगर के लिए कलाम पेश करेंगे दमन वाले लंगर के लिए कलाम पेश करेंगे और 60 पार्टी सलात और सलाम घोटाज वाले आ जाओ घोटाज घोटाज के बाद हैदराबाद اے محبو بزم میں ذکر الہی آج ہے اے محبو بزم میں ذکر الہی آج ہے راتب غوث الورا شاہ رفاعی آج ہے راتب غوث الورا شاہ رفاعی آج ہے کیوں بسد مشکاک دل ہم داخل مجلس نہ ہو کیوں بسد مشتاق دل ہم داخل مجلس نہ ہو روح اطہر جس جگہ تشریف لائی آج ہے روح اطہر جس جگہ تشریف لائی آج ہے اے محب و بزم میں ذکر الہی آج ہے
घोटाज के बाद हैदराबाद वाले तैयार रहे, दमन वाले सिर्फ लंगर के लिए कलाम पेश करेंगे, दमन वाले सिर्फ लंगर के लिए कलाम पेश करेंगे, 60 पार्टी सलातो सलाम, घोटाज वाले कलाम शुरू करें, घोटाज बगैर रिफाई सहारा नहीं है, बदुवज तेरे दर गुजारा नहीं है, हिजरे अहमद मुझे अब गवारा नहीं है, सहो ये तो यारा नहीं है, किरण जी फुरकत सहो ये तो यारा नहीं है, उरी बे खुदा तरसता दरबार दे कमालुद्दीन की निस्बत हो गया और दर ऐसा मिला फखरुद्दीन का कि जन्नती हो गया। सुभान अल्लाह। हां तो तेरा नाम ही बड़ा बात, हां तेरा नाम ही बड़ा बात, वो हक रिफाई जिंदाबाद, गुलशन है गुलशन रिपाई जिंदा
Hey, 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 hey.
حیدرآباد والے حیدرآباد کے بعد دمن والے صرف لنگر کے لیے کلام پیش کریں گے دمن والے صرف لنگر کے لیے کلام پیش کریں گے اور ساٹھ پارٹی صلاۃ و سلام حیدرآباد والے آ جاؤ مرشدِ با کمال پایا ہوں مرشدِ با کمال پایا ہوں عارفِ ذوالجلال پایا ہوں سید المرسلین کے گلشن کا آج وہ نو نہال پایا ہوں آج وہ نو نہال پایا ہوں مرشدِ با کمال پایا ہوں عارفِ ذوالجلال پایا ہوں حیدرآباد والے شروع کریں حیدرآباد بغیر زیر پائی سہارا
حضر Yeah.
پتا ڈالی ڈالی سید किरण दरकार है सभी गम काली काली सैयद है मां कभी आपके चश्मे करम के एक किरण दरकार है आपके तत में करम की एक किरण दरकार है सभी गम काली काली सैयद है मां कभी آپ سے کچھ کم نہیں ہم غریبوں کو یہ نسبت آپ سے کچھ کم نہیں آپ داتا ہم سوالی سید اقدر کو عطا ہو کوئی جیتا رنگ کا اپنے اقدر کو عطا ہو کوئی جیتا رنگ کا یا اویسی یا بلالی سید ایک اشارہ ہو جائے پر جائے ابھی کالی داماں
تمہارا لیتا ہوں راحت کا مقام آ جاتا ہے ہوتی ہے ہر مشکل آسان یا پدوار بھی ٹوٹے ٹوٹے ہیں قصدی تو سی قصدہ حالت ہے پدوار بھی ٹوٹے ٹوٹے ہیں ہر سمت بیانک ہے توپا یا رہ رہ کے مجھے بہکاتے ہیں
بس بس ایک اشارہ ہو جائے پر جائے ابھی کالی داما یا پیر اس کے حکم کو مانو اما تب ہاتھ آوے گا بڑا رتبہ ہے مرشد کا غم ہے سر کا وہ آوے گا کرو خدمات لو جا سے کہ وجد الہا دکھاوے گا طریقہ یہ پیغمبر سے چلا آیا ہے اول سے طریقہ یہ پیغمبر سے اول سے کرے جو پہ روی دل سے بڑی حکمت کماوے گا بڑا رتبہ ہے مرشد کا ہمیں سر کا ہواوے گا کرو خدمات لو جا سے یہ مجد اللہ دکھاوے گا اگر ہے پائی سے جنت تو کرم صلی اللہ علیہ وسلم دمن والے صلاۃ و سلام پیش کریں گے دمن والے صلاۃ و سلام پیش کریں گے پیچھے ہو جائے بھائی پیچھے بیٹھو صلاۃ و سلام ہوگی پیچھے بیٹھ جاؤ دمن والوں کو باہر آنے دو راستہ دو ان کو دمن والے صلاۃ و سلام پیش کریں گے ہلو ہلو نیدا تھی کے سرکار تصریف لاؤ نیدا تھی کے سرکار تصریف لاؤ دعا لم کے سید نا دعا لم کے محمد نا دعا لم کے مختار شاہ محمد نا شاہ ہے شاہ آبے
لمکے سید نا دعا لمکے محمد نا دعا لمکے مختار تصرف را شاہ محمد نا شاہ شاہ ابرار تصرف لاؤ میرے کو بھی عزت ہو ماہِ عرب کے حالے ماہِ
كبير هو تم روشن ضمير هو تم غلام آيا اے آن بان والے اے آن
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين اقول الحمد واتم على كل حال وفي كل حال وعلم اللهم بلغ ثواب ما قرناه وما هديناه حجه رطبه منا واصله ورحمه منا نازله شامله الى حضره سيد الاولين والاخرين وخاتم النبيين ورسول رب العالمين سيدنا ونبينا وشفينا ومولانا ومولى الثقلين ابي القاسم محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم والى سائر ابائه واخوانه من الانبياء والمرسلين وعلى كل وصحبه كل اجمعين. اللهم توفانا على ملة نبيك الكريم وتنفعنا بأسراره وأنواره في الدنيا والآخرة وارزقنا محبته وحشرنا في سورة الفاتحة. اللهم احي على الكتاب والسنه وامتنا مع الايمان والتوبه في ليله الجمعه او في نهارها يا رب العالمين. يا رب العالمين يا رب العزه يا الله تو اپنے پیارے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقے و طفیل میں اور تمام بزرگان دین کی بابرکت دعاؤں کے وسیلے سے اور بالخصوص حضرت سید فخر الدین غلام حسین اور امیر میاں رفاعی رضی اللہ تعالیٰ کی بابرکت دعاؤں کے وسیلے سے یا اللہ مرحومہ رشیدہ آپا کہ تو مغفرت فرمایا آمین کہ سبھی چھوٹے بڑے گناہوں کو معاف کر دیا آمین ان کی قبروں کو کشادہ کر دیا اللہ آمین قبر میں نور و انوار کی بارش کر دیا آمین قبر میں حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا دیدار عطا کر دیا آمین یا اللہ جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا کر دیا آمین یا اللہ ان کے بچوں کو اور گھر والوں کو تمام کو تو صبر جمیل عطا کر دیا آمین یا اللہ مرحوم جناب نسیم الحق مولوی صاحب کی تو مغفرت فرما یا اللہ ان کی قبر کو کشادہ کر یا اللہ قبروں میں نور و انوار کی بارش کر دے یا اللہ قبر میں حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا دیدار عطا کر یا اللہ انہیں تو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا کر یا اللہ ان کے گھر والوں کو تمام کو تو صبر جمیل عطا کر یا اللہ حضرت کے خدمت گزار
جناب شوکت بھائی شیخ کی بھی تو مغفرت فرما یا اللہ، ان کی بھی قبر کو تو کشادہ کر یا اللہ، قبر میں نور و انوار کی بارش کر دے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار عطا کر یا اللہ، انہیں بھی تو جنت فردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا کر، ہم کے گھر والوں کو تو صبر جمیل عطا کر، ہم تمام کے مرحومین کی مغفرت فرما یا اللہ، یا اللہ ہم تمام کے چھوٹے بڑے گناہوں کو معاف کر دے یا اللہ، ہم تمام کے ایمان کی سلامتی عطا کر، ہم تمام کی جان و مال عزت و ایمان کی سلامتی عطا کر یا اللہ. اے محبان نبی اب التجا کے واسطے ہاتھ تم اپنے اٹھاؤ اب دعا کے واسطے اور کہو آمین ایک ایک شعر کی آخر میں، تم اس میں غفلت مت کرو بالکل خدا کے واسطے. یا الہی امت یاسی پہ کر لطف و کرم احمد مرسل محمد مصطفیٰ کے واسطے. یا الہی دے ترقی دین اور اسلام کو، یا الہی دین و دنیا کی عطا کر نعمتیں حضرت مولا علی مشکل کشا کے واسطے. روح کو راحت عطا کر قلب کو تسکین دے حضرت خواجہ حسن صاحب لوا کے واسطے. یا الہی رنج و غم کے قید سے آزاد کر حضرت خواجہ حبیب سے اقتدا کے واسطے. دل کے اندھوں کو عطا کر روشنی توفیق کی حضرت داؤد تائی باصفا کے واسطے. یا الہی قرض ہو سب قرضداروں کے ادا حضرت معروف قرخی رہنما کے واسطے. یا الہی ہر پریشانی کا کر دے خاتمہ حضرت سری و سختی رہنما کے واسطے. رحمتیں اور برکتیں ہر دم ہمارے ساتھ ہوں حضرت خواجہ جنید صاحب لوا کے واسطے. بارش رحمت سے کر دے کھیتیاں دل کی ہری یعنی حضرت شیخ شبلی پیشوا کے واسطے. یا الہی دے ترقی دین اور اسلام کو حضرت علی العجمی باصفا کے واسطے. دور کر دنیا کے غم حاصل ہو ہر دل کی مراد اسی علی البازیاری رہنما کے واسطے. دین کی خاطر جیئیں اور دین کی خاطر مریں بو علی اللام شاہ اسفیاء کے واسطے. یا الہی حشر میں رہ جائے ہم سب کا بھرم حضرت بو فضل کامخ رہنما کے واسطے. نارے دوزخ سے بچا اور کر عطا باغ بہشت حضرت شاہ علی قاری خدا کے واسطے. شاد کر مرشد کو اور اولاد کو ان کی مدام سید احمد رفاعی پیشوا کے واسطے. یا الہی ہم گنہگاروں کو اپنے فضل سے بخش دے مادن رفاعی اسرار اللہ کے واسطے. روح کی قلب کی اور جسم کی بیماریوں سے دے شفا سید ابراہیم حضرت کنز اللہ کے واسطے. یا الہی جو بشر اولاد سے محروم ہوں ان کو دے اولاد عمر جیش اللہ کے واسطے. یا الہی فتح نصرت ہر قدم پر ہو نصیب ازت فعل عبد الرحمن باصفا کے واسطے. ہر جگہ اپنی حفاظت میں ہمیں رکھنا صدا حضرت عباس احمد رہنما کے واسطے. ہم کو مکہ اور مدینہ کی زیارت ہو نصیب سید علی داگر جو ہیں صاحب لوا کے واسطے. قبر کی سختی کو کر آسان ہم پر ہے خدا سید یوسف رفاعی پیشوا کے واسطے. مصطفیٰ صلی اللہ کا قبر میں دیدار ہو سید قاسم رفاعی باصفا کے واسطے. حشر کے میدان میں دیدار ہو تیرا نصیب حضرت سید حسن صاحب لوا کے واسطے. یا الہی بھر دے دامن کو گل مقصود سے سید عبداللہ رفاعی پیشوا کے واسطے. باوسیلہ بزرگوں کا مانگتے ہیں ہم دعا حضرت سید علی ہادی ہدا کے واسطے. دور کر ہر درد و غم رنج و بلا آفات سے سید صالح رفاعی پیشوا کے واسطے. سیدھے رستے کی ہدایت اور دے توفیق نیک وارث احمد محمد امین اللہ کے واسطے. چاہنے والوں کو اپنے شاد اور آباد رکھ سید عبد الرحیم رضوان اللہ کے واسطے. بول بالا ہو ہمیشہ دین اور اسلام کا سید یوسف رفاعی سیف اللہ کے واسطے. یا الہی حشر میں کل اولیاء کا ساتھ ہو شاہ عماد الدین رفاعی پیشوا کے واسطے. یا الہی زمرہ غوث الرفاعی کے گناہ بخش نور الدین ہاشم با خدا کے واسطے. یا الہی محفل غوث الرفاعی جگمگا سید فخر الدین امیر حق نما کے واسطے. یا الہی محفل غوث الرفاعی جگمگا سید فخر الدین امیر حق نما کے واسطے. یا الہی محفل غوث الرفاعی جگمگا
سید فخر الدین امیر حق نما کے واسطے چشمہ باغ رفاعی سلسلہ یہ شمس ہے بخش جملہ انبیاء اور اولیاء کے واسطے شاہ من سلطان عالم سید احمد کبیر پرتب مہرد بزرہ می کنت بدر منیر لطف فرما بر پریشانی حالم اے شہا خاطر من جمع کن یا غوث اعظم دستگیر إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا الراحمين لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم لطف انبیاء کرم اولیاء باب فضل پنجتن یا علی یا غوث الرفاعی حسین نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ لطف انبیاء کرم اولیاء باب فضل پنجتن یا علی عرص رفاعی زندہ باد عرص رفاعی زندہ باد عرص رفاعی زندہ باد کوئی بھی حضرات سرکار سے مصافحہ نہیں کرے گا